السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على خير البرية محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أما بعد، ناظرين، ہماری یہ مجلس جس کا مرکزی عنوان رہے گا ممن یؤخذ العلم، علم کس سے حاصل کیا جائے. یوں تو اس جہاں میں کسی بھی مذہب کا تصور بغیر علم سے نہیں کیا جا سکتا، اور جب یہ بات دین اسلام کے سلسلے میں کہی جائے تو اس کا تصور بہت زیادہ مشکل، بلکہ اگر ہم ناممکن کہیں تو بے جانا ہوگا. کیونکہ دین اسلام یہ وہ دین ہے جس کی بنیاد اللہ تبارک و تعالی نے قرآن اور حدیث پر رکھی ہوئی ہے. یہ اپنے ماننے والوں کو عقائد، عبادات کے ساتھ ساتھ اخلاقیات، عادات، معاشرت، معیشت اور سیاست میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے طریقے کے مطابق عمل کرتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے. اور یہ تبھی ممکن ہے جب آدمی ان تمام چیزوں کے متعلق سلف صالحین کے طریقے پر چلتے ہوئے علم حاصل کرنے کی کوشش کرے اور اس پر عمل کرے. یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر سب سے پہلی وحی کو نازل فرمایا تو علم کے متعلق ہدایت دیتے ہوئے کہا، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم، الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پڑھیے اس رب کے نام سے جس نے پیدا کیا، جس نے انسان کو خون کے لوتھڑے سے بنایا. اقرا وربک الاکرم، آپ پڑھیے، آپ کا رب بڑا کرم والا ہے، جس نے قلم کے ذریعے سے علم سکھایا اور اس نے انسان کو وہ سب کچھ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا. اتنا ہی نہیں، بلکہ دین اسلام میں علم عمل پر مقدم ہے. کوئی بھی آدمی اس وقت تک عمل نہیں کر سکتا جب تک وہ اس عمل کے متعلق علم حاصل نہ کر لے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے کہا، فاعلم انہ لا الہ الا اللہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جان لیجئے، علم حاصل کیجئے، لا الہ الا اللہ، کہ اللہ تبارک و تعالی کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں ہے. امام بخاری رحمہ اللہ اس پر باب باندھتے ہوئے کہتے ہیں، باب العلم قبل القول والعمل، باب اس بات میں کہ علم قول اور عمل پر مقدم ہے. یعنی سب سے پہلے آدمی علم حاصل کرے، پھر عمل کرے، اور ثالثاً اس کی دعوت دے. اور اللہ تبارک و تعالی نے تمام لوگوں کو اس بات سے ڈرایا ہے کہ وہ بلا علم اپنی زبان کھولے اور لوگوں کو کسی مسئلے میں فتویٰ دینے کی کوشش کرے. اللہ تبارک بتعالیٰ کہتا ہے، وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. آپ اس چیز کے پیچھے مت پڑیے جس کا آپ کو علم نہیں ہے. یقین جانو، تمہارے کان، تمہاری آنکھیں اور تمہارا دل، ان تمام چیزوں کے متعلق اللہ تبارک و تعالی سوال کرے گا، ان کے متعلق سوال کیا جائے گا. یہ وہ چیز ہے جس کے متعلق اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کو حکم دیا کہ یہ اس کی زیادتی کا سوال کرے. اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو کسی ایسی چیز کا حکم نہ دیا جس کے متعلق وہ مزید زیادتی کا سوال کرے.
یہی ایک وہ واحد شے ہے جس میں زیادتی کا اللہ تبارک و تعالی نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہوئے کہا، وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیے کہ پروردگار اے میرے رب تو میرے علم میں اضافہ فرما، میرے علم میں بڑھوتری فرما۔ اور دین اسلام میں علم حاصل کرنا یہ فرض مانا جاتا ہے، جیسا کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے، طلب العلم فریضہ علی کل مسلم، کہ علم کا حاصل کرنا یہ ہر مسلمان پر فرض ہے۔ اور ایک روایت میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا، من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ له به طریقا الی الجنہ وما اجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم الا حفتہم الملائکہ وغشیتہم الرحمہ ونزلت علیہم السکینہ وذکرہم اللہ فی من عندہ۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کہتے ہیں، جو آدمی کسی راستے پر علم حاصل کرنے کی غرض سے چلے تو اللہ تبارک و تعالی اس انسان کے لیے جنت کے راستے کو آسان کر دیتا ہے۔ اور اس کے بعد نبی علیہ الصلاۃ والسلام کہتے ہیں، وما اجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، جو کوئی قوم اللہ تبارک و تعالی کے گھروں میں سے کسی گھر میں بیٹھتی ہے، یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم، اللہ تبارک و تعالی کے قرآن کی تلاوت کرنے کے لیے، علمی مذاکرات اور قرآن مجید کا علم حاصل کرنے کے لیے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کہتے ہیں الا حفتہم الملائکہ، اس مجلس کو فرشتے اپنے پروں سے گھیر لیتے ہیں، فرشتے اپنے پروں میں اس مجلس کو ڈھانک لیتے ہیں، وغشیتہم الرحمہ، اور اس مجلس پر رحمت چھا جاتی ہے، ونزلت علیہم السکینہ، اللہ تبارک و تعالی آسمان سے اس مجلس پر سکینت نازل کرتا ہے، وذکرہم اللہ فی من عندہ۔ اتنا ہی نہیں، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس مجلس کا ذکر، جو کہ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں بیٹھی علم حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہے، دینی مذاکرات کر رہی ہے، اس مجلس کا ذکر اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کے پاس کرتا ہے جو اللہ تبارک و تعالی کے پاس موجود ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی کے پاس کون موجود ہیں؟ وہ نوری مخلوق ہیں، وہ فرشتے ہیں، حاملین عرش ہیں، اللہ تبارک و تعالی کے حمد بیان کرنے والے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ان عظیم فرشتوں کے پاس کس کا ذکر کر رہا ہے؟ ہم جیسے 5 فٹ 6 فٹ کے انسانوں کا، جو اللہ تبارک و تعالی کے گھروں میں سے کسی گھر میں بیٹھ کر کتاب کا علم حاصل کرنے کی کوشش کیا کرتا ہے۔ اتنا ہی نہیں، ایک اور جگہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا کہ جو طالب علم علم حاصل کرنے کی غرض سے کسی راستے پر نکلتا ہے تو فرشتے اس طالب علم کے لیے اپنے پروں کو بچھا دیا کرتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی تمام فرشتے اور زمین کی مخلوقات، حتیٰ کہ بل کے اندر رہنے والی چیٹی اور سمندر کے اندر رہنے والی مچھلی بھی اس طالب علم کے حق میں اللہ تبارک و تعالی سے دعائیں کرتی رہتی ہے۔ اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے سب سے بہتر آدمی وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے، سب سے بہتر آدمی، یہ علم حاصل کرنے والا اور دوسروں تک علم پہنچانے والا۔ اور جو آدمی علم حاصل کر لے گویا کہ اس نے بہت بڑا خیر حاصل کر لیا، جیسا کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کہتے ہیں، من یرد اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، اللہ تبارک و تعالی جس آدمی کے ساتھ خیر چاہتا ہے، خیر کا ارادہ رکھتا ہے، اسے دین کی فقاہت نصیب کر دیتا ہے، دین کی سمجھ عطا کر دیتا ہے، اسے دین کا علم نواز دیتا ہے۔ اور یہ وہ عظیم عمل ہے جس کا ثواب حاصل کرنے والے کو تو پہنچتا ہی ہے، اور مزید یہ کہ یہ جس سے حاصل کر رہا ہے اس انسان تک بھی اس علم کا
اور اسے حاصل کرنے کا ثواب پہنچتا رہے گا۔ جیسا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں، من دعا الی ھدا کان له مثل اجور من تبعه لا ينقص من اجورهم شیئا، جو آدمی کسی کو ہدایت کی طرف بلائے تو اسے بھی اتنا ہی ثواب ملتا ہے جتنا ثواب اس پر عمل کرنے والے کو ملتا ہے، اور عمل کرنے والے کے ثواب میں سے کچھ بھی کمی اللہ تبارک و تعالی نہیں فرماتا۔ یعنی جتنا ثواب طالب علم کمائے گا علم حاصل کرنے کے ذریعے سے، اور حاصل کیے ہوئے علم پر عمل کرنے کے ذریعے سے، تو اتنا ہی ثواب اللہ تبارک و تعالی اس انسان کو بھی عطا کرے گا جس نے اس طالب علم کو علم سکھایا ہو، اس کی تربیت کی ہو اور اس کی تدریس کی ہو۔ اسی طرح اس معنی کی ایک روایت جو کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کہتے ہیں، اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاث، الا من صدقۃ جاریہ او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له۔ جب انسان مر جاتا ہے، فوت ہو جاتا ہے، تو اس کا عمل اس سے کٹ جاتا ہے، اب اسے کوئی ثواب نہیں پہنچتا سوائے تین چیزوں کے۔ پہلی چیز کہ صدقہ جاریہ، اس نے کوئی ایسا صدقہ کیا ہو جس پر عمل جاری ہو، مثلا اس نے مسجد بنا دی تھی، اس مسجد سے لوگ آج بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں، اس نے کہیں کنواں کھودا دیا، اس کنویں سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، تو اس کا ثواب مرنے کے بعد تک پہنچتا رہے گا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ تین چیزوں کا ثواب پہنچے گا، ایک صدقہ جاریہ، دوسرا علم، وہ علم جس نے اسے اوروں تک پہنچا دیا، وہ علم جس کو اس نے چھوڑ کر اس دنیا سے دوسری دنیا کا رخ کیا، اب دوسرے لوگ اس علم سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی اس علم کی بدولت بھی اس آدمی تک ثواب پہنچاتا رہے گا، اس کے درجات میں اللہ تبارک و تعالی بلندی کرتا رہے گا۔ اسی طرح نیک اولاد، وہ نیک اولاد جو اس آدمی کے حق میں دعائے خیر کرتی رہے۔ الغرض اس حدیث میں جو محل شاہد ہے وہ یہ کہ علم یہ عظیم نعمت ہے جو آدمی کے فوت ہونے کے باوجود اسے فائدہ پہنچاتی رہتی ہے، اسے فائدہ پہنچاتے رہتی ہے، اس کے ثواب میں اضافے کا ذریعہ بنتی ہے، اور اس کے درجات کو اللہ تبارک و تعالی کے حضور مزید بلند سے بلند تر کرتی ہے۔ اسی طرح یہ وہ عظیم نعمت ہے جس پر آدمی رشک کر سکتا ہے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا حسد الا فی اثنتین، دو چیزوں کے علاوہ کسی چیز میں رشک نہیں کیا جا سکتا۔ پہلی چیز کہ وہ علم جس کے ذریعے سے آدمی لوگوں میں فیصلہ کرے، لوگوں تک خیر پہنچائے، اور دوسرا وہ مال جسے انسان حق کے راہ میں خرچ کرتا ہو۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کہتے ہیں ان دونوں مسئلوں میں آدمی رشک کر سکتا ہے کہ الہ العالمین کاش کہ مجھے بھی اتنی مال و دولت ملتی جس کے ذریعے سے میں دین کا کام کرتا، میرے پاس بھی علم ہوتا، میں بھی اوروں تک اس علم کو پہنچاتا جس علم کے ذریعے سے وہ ہدایت پر آ جاتے، وہ اپنے عمل کو اچھے انداز سے بجا لاتے جس کا ثواب مجھ تک پہنچتا رہتا۔ الغرض اسلام کے اندر علم کی بڑی اہمیت آئی ہے، اس کی اہمیت کے لیے تو یہی کافی تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس وحی کے آغاز کا جو جملہ استعمال کیا ہے وہ اقرا ہے، جو کہ تعلیم کی طرف ہماری رہنمائی کرتا ہے، اور یہ شروعات کی پانچ آیتیں بھی تعلیم ہی سے متعلق ہے۔ الغرض دین اسلام کا جو علم ہے اسے لوگوں کو حاصل کرنا چاہیے، اس کی طرف اپنی رغبتیں بڑھانی چاہیے، کیونکہ یہی وہ چیز ہے جس کے ذریعے سے آدمی عمل کر پائے گا، جیسا کہ امام بخاری نے کہا تھا کہ باب العلم قبل القول والعمل، کہ باب اس بارے میں کہ علم قول اور عمل پر مقدم ہے۔ اب رہا سوال یہ کہ آدمی علم کیسے حاصل کرے،
تو انشاءاللہ ہماری آئندہ مجلس میں ہم اس پر گفتگو کریں گے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ الہ العالمین جو باتیں کہی گئی ہیں سمجھتے ہوئے اس پر عمل کرنے والا بنا. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.